چار مصرع سماعت نظر مل کے باوز بلند صلوات بات نظر آتی ہے بے زبانی میں نئی بات نظر آتی ہے تیسرے دن ہی کرامات کرامات نظر آتی ہے آ کے ہاتھوں نبی کے یہ تبسم کیسا آ کے ہاتھوں پہ نبی کے یہ تبسم کیسا یہ تو پہلے کی ملاقات نظر آتی ہے آ کے ہاتھوں پہ نبی کے یہ تبسم کیسا یہ تو پہلے کی ملاقات نظر آتی ہے بے زبانی میں درود بھیجا ملک کے محمد والا جناب ام البنین کے حوالے سے چونکہ شہادت کے ایام بھی قریب ہیں تو ان کے حوالے سے ایک سلام سماعت نظر مل کے باواز بلند صلوات کیا اوج کیا مقام ہے ام بنین کا کیا اوج کیا مقام ہے زہرا کے گھر قیام ہے ام بنین کا زہرا کے گھر قیام ہے ام بنین کا اور یہ فاطمہ کس میں مسمع ہے اس لیے یہ فاطمہ کس میں مسمع ہے اس لیے
سر بھی ایک نام ہے عمر. درود بھیجے ملک محمد والا. سر بھی ایک نام ہے عمر. حیدر کی غوم سری کا شرف سیدہ سے پوچھ. حیدر کی غوم سری کا شرف سیدہ سے پوچھ. یا دوسرا مقام ہے عمر بنین کا. یا دوسرا مقام ہے عمر بنین کا. بیتے رسول بھی جسے اپنا پسر کہے. ارے ایسا مہ تمام ہے عمر بنی کا. ایسا مہ تمام ہے عمر بنی کا. اور عباس کو غلام بنایا ہے بھائی کا. عباس کو غلام بنایا ہے بھائی کا. ارے کتنا الگ یہ کام ہے عمر حسن حسین سے زین العباد تلق. یہ گھر کا گھر امام ہے عمر بنین کا. اور یہ پوری کائنات ہے ادنا سی ایک کنیز. یہ پوری کائنات ہے ادنا سی ایک کنیز. توقیر بھی غلام ہے عمر بنی کا. توقیر بھی غلام ہے بنین کا. کیا اوج کیا موقع. سورہ فاتحہ. راوی بیان کرتا ہے زہرا کا ماجرا. جب رفتہ رفتہ سیدہ کا رضا بڑھا پھر صاحب ف
فراش ہوئی وا مصیبت طاقت رہی نہ جس میں مبارک میں متلقہ ایسا مرض بڑھا کے اجل سر پا گئی ایک روز مردنی رخ زہرا پچھا گئی زینب سرحانے بیٹھ کے کرنے لگی بکا ہائے ہائے میں کیا کروں میری اماں کو کیا ہوا چھپ چھپ کے اضطراب سے دیتی تھی یہ صدا ارلی نظر میں بھی نہ خدمت یہ کیا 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 جانے روح جسم سے کیوں کر نکل گئی اما تمہارے چہرے کی رنگ شہزادے آئے اتنے میں بہار درد نا دل ہو گیا حسین کا صدمے سے چاک چاک دوڑے حسن ملے ہوئے اپنی جبھی بخا بول علی سے ہو گئے خم جی تیجی حلا اے جو قہر ہو گیا وہ کہیں کس زبان سے بابا چلو اٹھ گئی اماں بابا چلو کہ اٹھ گئی اماں جہان سے بابا چلو کہ اٹھ گئی اماں جہان سے